अस्सलाम वालेकुम। अब तक के साथ मैं हूं सना कैवान। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। कश्मीरी ना झुके हैं और न झुकेंगे। We will fight until our last breath for our independence. डेढ़ करोड़ कश्मीरी 21वें रोज भी घरों में कैद। कर्फ्यू और इंसानी हुकूक की संगीन पामाली के 3 हफ्ते मुकम्मल। मकबूजा वादी में अद्वियात और अशियाए खुरोनोश की शदीद किल्लत। मसाजिद, हस्पतालों और स्कूलों पर भी ताले लग गए। कारोबार तबाह हो गए। मुश्किल तरीन हालात भी कश्मीरियों का आज़्म और हौसला तोड़ने में नाकाम। हजारों कश्मीरी कर्फ्यू तोड़कर सिरापा एहतजाज। भारतीय फौज की फायरिंग, पैलेट गन्स का बेदरेग इस्तेमाल। सैकड़ों मुजाहिरीन जख्मी। काबिज भारतीय एहलकार दरिंदगी पर उतर आए। निहत्ते कश्मीरी को आग लगा दी। फुटेज सोशल मीडिया पर वायरल। पाकिस्तानी अवाम और मुस्लिम उम्मा कश्मीरियों की फौरी मदद को आए। मकबूजा कश्मीर से बाहर बैठे लोग कश्मीर के सफीर बने। बिलाखिर रहें और एहतजाज करें। कश्मीरी अवाम बहादुरी से भारतीय मजालिम के खिलाफ उठ खड़े हों। बवाए हुर्रियत सैयद अली गिलानी की खुले खत में अपील। कहा, भारतीय कब्जे से मुकम्मल आजादी तक जिद्दोजहद जारी रखना होगी। हमें अपनी जिंदगियां, इमलाक और शनाख्त बचाने के लिए मुत्तहिद होकर खड़ा होना होगा। हकीकी अमल ना हुआ तो आपको तारीख ही नहीं, आइंदा नस्लें भी मुआफ नहीं करेंगी। यूएई की जानिब से मोदी को अवार्ड देने पर चेयरमैन सेनेट ने दौरा मुलतवी कर दिया। कहते हैं, मुत्तहिदा अरब अमारात ने मुसलमानों के कातिल और कश्मीरियों पर जुल्म जबर करने वाले मोदी को अवार्ड से नवाजा। पाकिस्तानी अफवाज और कौम कश्मीरी भाइयों के लिए तादम लड़ती रहेगी। फवाद चौधरी बोले, यूएई की जानिब से फाशिस्ट मोदी को अवार्ड देने पर मायूसी हुई। ये खारजा पॉलिसी की कमजोरी नहीं, हमारी मुआशी कमजोरी है। अपनी जंगें खुद लड़ना पड़ती हैं, अपने मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ खुद करना पड़ता है। 2 जंगें लड़ चुके, तीसरी के लिए भी तैयार हैं। भारत ने उंगली दिखाई तो हाथ तोड़ देंगे। भारत का आजाद कश्मीर पर हमला ऐलाने जंग होगा। हमला हुआ तो बरे सगीर का नक्शा बदल जाएगा। पाकिस्तान का मिसाइल निजाम मुल्क के दिफा के लिए इस्तेमाल होगा। मशरिक वस्ता के हुक्मरान हमारे साथ नहीं तो कोई बात नहीं। जो कश्मीर के साथ होगा वो पाकिस्तान का राजकुमार होगा। वजीर रेलवे शेख रशीद का मुजफ्फराबाद में रैली से खिताब। कहा, नाजी मोदी मजहब की लड़ाई लड़ रहा है। उसके अहमकाना इकदामात भारत को ले डूबेंगे। खित्ते में भारत की हुक्मरानी का ख्वाब पाश पाश करेंगे। शेख रशीद की सदर आजाद कश्मीर से मुलाकात। मोदी सरकार ने 90 लाख कश्मीरियों को कैदी बना रखा है। आलमी बिरादरी संगीन इंसानी बहरान का नोटिस ले। अमरीका में पाकिस्तानी सफीर असद मजीद की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, मकबूजा वादी में आजाद मुबस्सिरीन को भेजा जाए। भारत को इक़दाम वापस लेने पर मजबूर किया जाए। असद मजीद के मुताबिक अमरीकी सदर को भी कश्मीर की सूरत हाल पर तशवीश। ट्रंप ने 3 मरतबा कश्मीर के मामले पर किरदार अदा करने की पेशकश की। नाजी मोदी सरकार मकबूजा कश्मीर पर गासिबाना इकदामात के बाद सिखों के दर पे हो गई। भारत से करतारपुर राहदारी मंसूबे के खिलाफ आवाजें उठना शुरू। बीजेपी के रहनुमा और लोकसभा के रुकन सबरामन सवामी करतारपुर राहदारी पर हर्जा सराई करने लगे। कहा, करतारपुर राहदारी ना खोली जाए। भारत सूरत हाल की बेहतरी तक पाकिस्तान से कोई मज़ाकरात न करे। पाकिस्तान पर एतबार नहीं किया जा सकता। करतारपुर राहदारी पर काम रोका जाए। करतारपुर राहदारी दुनिया में बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी की बेहतरीन मिसाल है। इंतहा पसंदी के बढ़ते रुझानात में करतारपुर मंसूबा दुनिया को एहतराम इंसानियत का पैगाम दे रहा है।
معاون خصوصی فردوس عاشق اوان کا ٹویٹ، کہا پاکستان کرتارپور راہداری کی تکمیل کے لیے پرعزم ہے تاکہ سکھ یاتری مذہبی رسومات پوری آزادی اور سہولت سے ادا کر سکیں۔ ہمیں یقین ہے یہ منصوبہ مختلف عقائد کے مابین ہم آہنگی کو فروغ دے گا۔ جب سے ہوش سنبھالا ہے تب سے کشمیر میں ظلم ہوتے دیکھا ہے، کشمیریوں کے حقوق کے لیے جنگ لڑتے رہیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی اسکردو میں پریس کانفرنس، کہا عمران خان جمہوریت پر حملہ آور ہے، حکومت ناکامی چھپانے کے لیے اپوزیشن کو دیوار سے لگا رہی ہے۔ عمران خان نے جو وعدہ کیا اس پر یو ٹرن لیا، عوام ہمارا ساتھ دیں، ملکی مسائل حل کریں گے، گلگت بلتستان کے آئینی اور معاشی حقوق چھین کر لیں گے۔ بلاول صاحب، آپ کی جمہوریت قوم کا مال اڑاؤ اور باہر پہنچاؤ ہے۔ آپ نے آج بھی کشمیر کاز پر سیاست کی، عظیم کشمیریوں کی جدوجہد کا آپ کی ابو بچاؤ مہم سے کیا موازنہ؟ معاون خصوصی فردوس عاشق اوان کا رد عمل، کہا سندھ میں آپ کے 11 سالہ کرپٹ راج نے غریب عوام کے حقوق چھین لیے، کراچی آج کچرا کنڈی بن چکا۔ وفاقی وزیر مراد سعید بولے، حادثاتی چیئرمین کی گفتگو مضحکہ خیز تھی، انہیں کشمیر کی صورتحال میں کوئی دلچسپی نہیں، ان کی پوری گفتگو کا ہدف والد کی لوٹ مار سے توجہ ہٹانا تھا۔ ملک بھر میں مظلوم کشمیریوں سے یکجہتی کا سلسلہ جاری، ٹھٹھا میں مسیحی برادری کی کشمیریوں کے حق میں ریلی، سکھر میں سول سوسائٹی کا بھارتی مظالم کے خلاف، دادو چوک میں احتجاجی مظاہرہ، کمبر میں بیوپاریوں کا بھارتی مظالم کے خلاف مارچ، ملتان میں تائیکوانڈو کے کھلاڑیوں کی کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی، بچوں کا کشمیری بھائیوں کے ساتھ محبت کا والہانہ اظہار، نازی مودی کے خلاف نعرے بلند۔ مقبوضہ کشمیر دنیا کی سب سے بڑی جیل بن چکی، کشمیری کیسے رہ رہے ہیں یہ کسی کو نہیں معلوم، ہمارا امتحان ہے ہم کیسے کشمیریوں کو ان کا حق دلاتے ہیں۔ چیئرمین کشمیر کمیٹی سید فخر امام کا تقریب سے خطاب، کہا مودی نے ایسا اقدام اٹھایا جس کا جواب سوچ سمجھ کر دیا جائے گا، کشمیری بھائیوں کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ بھارتی سیلابی پانی کی تباہ کاریاں جاری، قصور میں دریائے ستلج کی سطح 19 فٹ تک پہنچ گئی، گنڈا سنگھ کے مقام پر 60,000 کیوسک کا ریلا، بھبکی ونڈ، چندا سنگھ اور مستکی گاؤں کا زمینی رابطہ منقطع، ہجرا شاہ مقیم میں خیرآباد کے مقام پر دریا کا حفاظتی بند ٹوٹ گیا، 600 ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ، چونیا میں بھی متعدد دیہات زیر آب، ہزاروں ایکڑ پر کاشت مکئی اور دھان کی فصلیں متاثر ہو گئیں۔ وزیراعظم عمران خان نے نتھیا گلی کے عالی شان گورنر ہاؤس کی ویڈیو ٹویٹر پر شیئر کر دی۔ وزیراعظم نے اپنے پیغام میں کہا کہ ان عمارتوں کی تزئین و آرائش پر کروڑوں روپے خرچ کیے جاتے تھے، اب یہ عمارتیں حکومت کے لیے آمدنی کا ذریعہ بنیں گی۔ روشنیوں کا شہر 21ویں صدی میں کچرا خانہ بن گیا، شہر قائد میں ہر طرف گندگی، بدبو اور کچرے کے انبار، شہریوں کو دن میں مکھیوں، رات میں مچھروں کی یلغار کا سامنا، پھل، سبزیوں، گوشت، ہر چیز پر مکھیوں کا ہجوم، بیماریاں عام ہو گئیں، حیدرآباد میں بھی گندگی اور کچرے نے شہریوں کی زندگیاں مشکل بنا دیں۔ کراچی میں لانڈھی بابر مارکیٹ میں صفائی کے دوران 3 خاکروب مین ہال میں گر گئے، 2 کو تشویشناک حالت میں نکال لیا گیا، جبکہ رفیق نامی خاکروب کی تلاش جاری، بھاری مشینری سے کھدائی شروع، انتظامیہ، پولیس اور رینجرز موقع پر موجود۔ شکارپور میں انڈس ہائی وے پر مسافر کوچ اور ٹرک میں تصادم، خاتون سمیت 3 مسافر جاں بحق، 20 سے زائد زخمی ہو گئے۔ مسافر کوچ کراچی سے پنجاب جا رہی تھی،
سوات میں 13 درہ سے مدین جانے والی پک اپ بے قابو ہو کر کھائی میں جا گری، ایک شخص جاں بحق 20 زخمی ہو گئے۔ کراچی کے علاقے فقیرہ گوٹھ میں رات گئے فائرنگ سے نوجوان جاں بحق ہو گیا، ورثا کا لاش سپر ہائی وے پر رکھ کر احتجاج، مظاہرین نے ٹائر جلا کر روڈ بلاک کر دی۔ شیخوپورہ میں گزشتہ روز مخالفین کی فائرنگ سے زخمی ہونے والا شخص دم توڑ گیا، پولیس کا قتل کا مقدمہ درج کرنے سے انکار، ورثا کا لاش کو ٹراما سینٹر کے باہر۔ خیبر پختونخوا فوڈ اتھارٹی کی شب قدر کے گاؤں کا نگڑا میں کارروائی، مصنوعی گڑ بنانے والی فیکٹری سیل، 5000 کلو مصنوعی گڑ اور 65 بوری چینی برآمد، 2 افراد کو گرفتار کر کے جیل منتقل کر دیا گیا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں داخلے کا مرحلہ، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے زیر اہتمام پنجاب کے 13 شہریوں کے 33